ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والشفاء لما في الصدور صدق الله العظيم سامعين وناظرين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته میں توقیر اختر کی دختر نیک اختر خدیجہ اختر ریڈیس پبلک اسکول دھرمپور سمستی پور کے درجہ سوم کی طالبہ آج میری تقریر کا موضوع ہے قرآن شفا ہے ابھی ابھی جو میں نے آیت کریمہ کی تلاوت کی ہے وہ سورۃ یونس آیت نمبر 57 ہے اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا وشفاء لما فی الصدور قرآن دلوں کی بیماریوں کی شفا ہے اس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ قرآن انسان کی انبولک اور لازم کرتے رہنے والی بیماریوں کی نشاندہی اور علاج کرتا ہے جو انسان کے دل و دماغ اور اس کی روح کو لاحق ہوتی ہے اور انسان ان کا علاج کو درکنار ان کی تشخیص بھی نہیں کر پاتا ہے لہٰذا قرآن سے رشتہ جوڑے